बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अमेरिका ने अपने कब्ज़े में लिया हुआ ईरानी बहरी जहाज़ पाकिस्तान के हवाले कर दिया है और इसमें मौजूद अमले के तमाम जो अरकान थे उनको भी आज ईरान के सुपुर्द कर दिया गया है। बड़ी अहम डेवलपमेंट है उस वक्त जब अबनाए हुर्मुज़ के अंदर कशीदगी बरकरार थी और पूरी नज़रें इस बात पर लगी हुई थी कि पाकिस्तान की जो सालसी है वो क्या किसी बेहतरी की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है या नहीं। इस सिलसिले में ये जो बहरी जहाज़ है इसको पाकिस्तानी हुकाम के हवाले किया गया है अमेरिका की तरफ से, और कहा यह जा रहा है कि अमेरिका ने एज ए गुड विल जेस्चर इसे पाकिस्तान के हवाले किया है ताकि जो मुज़ाकरात का अमल है उसको आगे बढ़ाया जा सके, क्योंकि ये डेवलपमेंट उस वक्त हुई जब सीज़ फायर के बाद अमेरिका ने स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के अंदर नाकाबंदियाँ शुरू की और उस नाकाबंदी के दौरान उन्होंने एक जो बहरी बेड़ा था ईरान का उसको कब्ज़े में लिया और उसके बाद उसको जितने भी उसमें सवार जो लोग थे उनको यरगमाल बना लिया। और जब मुज़ाकरात हो रहे थे तो उस वक्त सबसे अहम नुक्ता ये भी था कि जो ईरानी जहाज़ कब्ज़े में लिया गया है उसको वापसी होगी तो मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे। तो इस हवाले से अहम डेवलपमेंट्स थी जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ कि इन आज पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के जो फ़ॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने भी और दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने भी इस हवाले से अपनी अपनी स्टेटमेंट्स दी हैं और पाकिस्तान की तरफ से इस अमल को एक मतलब खुशाइन अमल करार दिया जा रहा है। कुछ डेवलपमेंट्स अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ साथ साथ आ रही हैं और इनमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो डिस्कस करने वाली बात ये है कि क्या ये जो जहाज़ की वापसी है इससे हम ये तासर लें कि अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान जो अमेरिका और ईरान के दरमियान जो तलखियाँ थी वो कम हो गई हैं, तो ग़ालिबन ये तो बहुत कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन जो स्टेटमेंट अभी बकाई साहब ने दी है जो फॉरेन अफेयर्स मिनिस्ट्री ऑफ ईरान के स्पोक्समैन हैं, उन्होंने कहा है कि अमेरिका हद से ज़्यादा जो है मुतालबात जो है वो कर रहा है और अगर अमेरिका सफारतकारी के थ्रू ईरान से बात करने का ख़्वाह है तो उसे अपनी इन जिसको कहते हैं ना कि बेतहाशा किस्म की ख्वाहिशात या मुतालबात हैं उनसे दस्तबरदार होना पड़ेगा। और उन्होंने ये भी वाज़ेह किया है कि ईरान के अंदर जो पॉलिसी साजी है या फ़ैसला करने का जो अमल है वो बहुत शफाफ है और बाकायदा एक मेकनिज़म के थ्रू फ़ैसला किया जाता है, ना कि कोई फ़र्द वाहिद ये फ़ैसला करता है। तो उनका इशारा इसी तरफ था कि ईरान इस वक्त किसी भी तरह से अपनी जो इंटेग्रिटी है उसके ऊपर वो कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। और उन्होंने ये भी वाज़ेह किया है कि ईरान चाहता है कि मुज़ाकरात के ज़रिए ही मामलात को आगे बढ़ाया जाए। जंग का ख़ात्मा ईरान की अव्वलीन तरजीह है, लेकिन साथ उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि जो एग्रेसिव बिहेवियर है यूनाइटेड स्टेट्स का वो हर चीज़ के अंदर आड़े आ रहा है। तो अब ये जो जहाज़ का अमला और जहाज़ की जो वापसी है इसको बहुत सारी चीज़ों के साथ मुंसलिक किया जा रहा है कि शायद पाकिस्तान की इस कोशिश के बाद हम ये कहें कि मुज़ाकरात जो हैं वो किसी नतीजा खेज़ तरफ जाते हुए सिमत में जाते हुए नज़र आ रहे हैं या नहीं। लेकिन साथ साथ कुछ ख़बरें ऐसी अजीब व गरीब आती हैं अमेरिका से, तो फिर बंदा ये कंफ्यूज हो जाता है कि यार ये एक तरफ तो आप मुज़ाकरात का सोच रहे हैं और दूसरी तरफ जो है आप मिलिट्री बिल्डअप कर रहे हैं वहाँ पे, क्योंकि अमेरिका अभी भी अपनी जो हॉस्टाइल उसका एक आप कह लें एक एग्रेसिव एटीट्यूड है उससे वो बिल्कुल भी पीछे नहीं हट रहा और ईरान के ऊपर प्रेशर जो है वो मुसलसल बरकरार रखे हुए है। लेकिन ईरान की तरफ से भी बहुत वाज़ेह है कि अगर इन हालात में आपने मुज़ाकरात करने का सोचा हुआ है तो फिर शायद मुज़ाकरात कोई नतीजा खेज़ ना हो सके। तो इस हवाले से कुछ और थोड़ी बहुत डेवलपमेंट्स हैं। अब देखिए, एक तरफ तो ये हम बात कर रहे हैं कि शायद इन मुज़ाकरात से कोई अमल निकल आए, लेकिन दूसरी तरफ जो तैयारियां हैं अमेरिका समेत और अमेरिका का जो
پٹھو ہے اسرائیل، اس کی بات کر رہا ہوں. وہ بھی اب امریکہ سے جو ہے مزید F-35 اور F-15 طیاروں کی خریداری جو ہے وہ کرنا چاہ رہا ہے. اور اس سلسلے میں جو اسرائیل نے امریکہ کے ساتھ باقاعدہ طور پر اس خریداری کی منظوری بھی دے دی ہے. اور اسرائیل کی جو وزارت دفاع ہے اس کے مطابق اس معاہدے کی منظوری جو ہے وزارتی کمیٹی نے حال ہی میں ہونے والی میٹنگ کے دوران دی ہے. اسرائیلی فوج کو مضبوط بنانے کے لیے 350 ارب یعنی یہ 119 ارب ڈالر منصوبے کا یہ ابتدائی مرحلہ ہے، جس میں یہ جہازوں کی خریداری کے لیے جو ہیں وہ یہ پیسے وقف کیے جائیں گے. اب یہ آپ دیکھ لیں، ایک طرف ہم بات کر رہے ہیں کہ شاید اسکلیشن کو کم کرنے کے لیے کوشش ہوگی، لیکن ظاہر ہے جب اسرائیل اس طرح کی تیاری کرے گا تو پھر ایران اپنا دفاع کا حق رکھنے پر مجبور ہے، اور اس کا یہ رائٹ ہے کہ وہ بھی اپنی پوزیشن کو سنبھالے. اور اسی طرح ایران کی طرف سے بھی بہت واضح سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں کہ ایران ہر قسم کی جارحیت سے نمٹنے کے لیے بھرپور طریقے سے تیار ہے. کچھ اور چھوٹی موٹی جو ڈیولپمنٹس اس سے جڑی ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ابھی تک جو ایران کی طرف سے جو ایرانی بندرگاہیں ہیں ان کے اوپر جو نقل و حرکت ہے جہازوں کی، اس میں بہت واضح طور پر ایران نے یہ اعلان کیا ہے کہ جتنے بھی جہاز یہاں سے گزریں گے وہ باقاعدہ طور پر ایران کی مرضی سے ہی گزر پائیں گے، ادروائز ان کو جانے کی اجازت نہیں ہوگی. یہ آج تازہ ترین ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی. اور اس کے بعد امریکہ کی طرف سے یہ جو سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم سے کچھ دوست ممالک نے، یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ وہ ممالک جو اس کانفلکٹ کا حصہ نہیں ہیں ان کے کچھ جہاز پھنسے ہوئے ہیں، ان جہازوں کو نکالنے کے لیے امریکہ جو ہے وہ آج ان کی مدد کرے گا. اب مدد کیسی ہوگی؟ یعنی ایک طرف تو ایران یہ کہہ رہا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارموز میں اگر کوئی نقل و حرکت ہوگی تو وہ ایران کی مرضی سے ہوگی. دوسری طرف امریکہ نے جس طرح اس اہم پیسج کی، واٹر پیسج کی جو ناکہ بندی کی ہوئی ہے، جو اس کو جگہ جگہ سے بند کیا ہوا ہے، اس کے بعد اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ ان جہازوں کو وہاں سے گزرنے دیا جائے جن ممالک کا وہ ذکر کر رہا ہے، تو وہ آپ سوچیں کہ کس طرح سے ممکن ہو پائے گا. کیونکہ ایران کی طرف سے بھی بہت واضح پیغام ہے کہ جو بھی جہاز یہاں سے گزرے گا اس کو ضروری ہے کہ وہ ایرانی حکام جو نیول ایرانی آفیشلز ہیں ان کو وہ آگاہ کر کے یہاں سے گزرے. اب اس طرح کی سچویشن میں جب ہم ایک طرف مذاکرات کے عمل کے لیے ایک اچھا شگون دیکھتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ کچھ اس طرح کی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں جو پھر ان تمام ٹاکس کو، پیس ٹاکس کو جو ہے اوور شیڈو کر دیتی ہیں. تو اب اس طرح کی سچویشن میں آگے بڑھنے سے پہلے ظاہر ہے دونوں ملکوں کو آپس میں اس طرح کا معاملہ اختیار کرنا پڑے گا. خاص طور کے اوپر امریکہ کی بات میں کرتا ہوں کہ امریکہ کی طرف سے جب تک یہ دھوس دھمکی والا رویہ ڈونلڈ ٹرمپ ترک نہیں کرتے اور جو ملٹری بلڈ اپ وہ ایک طرف سے کیے جا رہے ہیں اس سے باز نہیں آتے، یا اسرائیل جو ہے وہ اپنی جو ملٹری مائٹ کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ان تمام چیزوں کو اگر آپ سامنے رکھ کے دیکھتے ہیں تو پھر ظاہر ہے ایک کوئی بھی ساورن کنٹری جس کے اوپر آپ نے 2 دفعہ چڑھائی کی بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی جواز کے، تو اس کے پاس یہ اختیار تو ہے کہ جب آپ اس کے اوپر ایک ان پرووکڈ اٹیک کریں گے تو وہ آپ کو ریٹیلیٹ کرے گا. تو اب ان تمام چیزوں کو پاکستان پہلے بھی ایڈریس کر چکا ہے، اور یہ کنسرنز ایران کی طرف سے امریکہ کے سامنے بھی رکھے گئے ہیں، اور پاکستان ایز اے میڈیٹر بھی یہ سمجھتا ہے کہ مذاکرات کے دوران کم از کم جو ایک سیز فائر ہے وہ انٹیکٹ رہنا چاہیے اور لانگ لاسٹنگ سیز فائر ہو. اور دوسرا اس طرح کی جو اگریسو سٹیٹمنٹس ہیں ان سے بھی اجتناب کیا جائے، اور ساتھ ساتھ ان اگریسو مووز جو ہیں ان سے بھی اجتناب کیا جائے. اب رزلٹس تو ہیں جو بھی وہ ان چیزوں میں سے کیا نکلنے ہیں اگر اسی طرح کے حالات چلتے رہے، لیکن جو ایران کی طرف سے بہت واضح طور پر کہا گیا ہے کہ جو 14 نکات کی بات میڈیا کے اندر ہو رہی ہے کہ جو ایران نے پیش کی ہیں نئے پروپوزلز،
ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ان کی کوئی صداقت نہیں ہے. ایران از اسٹل ریلائنگ آن اٹس 10 پوائنٹس جو اس نے بہت پہلے امریکہ کے سامنے پیش کر دیے تھے جب غالباف اور عباس اراغچی صاحب پاکستان آئے تھے اس وقت میں. اور ان کی ان مطالبات میں ما سوائے اس جہاز کا جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا ہے، اس کے علاوہ کوئی نئی چیز نہیں تھی. تو اب ہونا یہ چاہیے کہ امریکہ کی طرف سے ان مذاکرات کو، ظاہر ہے جس میں ایٹمی مذاکرات امپورٹنٹ ہیں، جس کے اوپر ایران کسی بھی طرح پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور امریکہ بھی اپنے اس موقف پر ڈٹا ہوا ہے کہ ایران کو کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ اپنی نیوکلیر انریچمنٹس کر سکے. تو جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا تو مجھے لگتا ہے کہ مذاکرات جو ہیں ان کا اگر ان کا کوئی دوسرا دور ہو بھی جاتا ہے تو پھر وہ نتیجہ خیز ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے.